پوچھا تلاوت کرتے وقت اگر سجدہ تلاوت آ جائے تو کیا چارپائی پہ سجدہ کر لیا جائے؟ دیکھیں چارپائی کی حیثیت ایسی ہوتی ہے کہ اس پہ سجدہ ادا نہیں ہوگا، کیونکہ سجدے کے لیے باقاعدہ آداب ہیں کہ اس میں پیشانی دبے اور سختی محسوس ہو تو چارپائی فلیٹ نہیں ہوتی ہے، ہر بتا کوئی تختہ وغیرہ پہ بیٹھے ہو تو کر سکتے ہیں یا پھر زمین پر